esa me. وتنم بها شاسي وترد بها ألفتي وتصلح بها ديني وتحفظ بها غايبي وترفع بها شاهدي وتزكي بها عملي وتبيض بها وجهي وتلهمني بها رجلي وتعزمني بها من كل سوء. اللهم افتح لنا بالخير واختم لنا بالخير واجعل عواقب امورنا الى الخير. توفنا مسلمين وادحكنا بالصالحين برحمتك يا ارحم الراحمين. تھوڑا سا جو ہے نا وہ ہے تھوڑا سا یہ آگے ہے سر دو جھنڈے ہیں ٹھیک ہے سر ایک دوسرے کی سیٹ میں ہے سر وہ دونوں جھنڈے ہیں ایک جھنڈی تو نظر آ رہی ہے اس کے پیچھے اکم ہے سر وہ دوسری جھنڈی اس کی وہ چھپ جائے گا سر وہ نظر نہیں چاہیے سر جی سر اوکے اوکے گڈ جی سر دیٹس فائن ابھی تھوڑا سا ان کو تحریک کریں میدانی علاقوں میں جو ہے وہ کراس وہ کراس لاؤ یار کراس لاؤ تو ان سے دیکھتا ہے سر ٹھیک ہے اس کی جگہ میں سر وہ نہیں ہوا تو یہ بھی ہمارا کام آتا ہے اور یہ مربع بندی کے لیے یہ آتا ہے ٹھیک تو یہ مربع بندی کے لیے ہے سر میدانی علاقوں کے لیے اور یہ شیش پٹری جو ہے وہ پہاڑی علاقوں کے لیے یہ اس پٹری کے لیے ہے سر یہ یہ اور یہ ایک چیز ہے صرف فرق یہ ہے یہ ایک چاند بندی ہے ایک مربع بندی ہے یہ مربع بندی ہے سر یہ تھوڑا ایزی ہے چاند بندی کو مربع بندی بھی کہتے ہیں ہاں بالکل اس کے ذریعے آپ نے پورا بالکل بالکل اس کو کور کرنا ہے سر ہم نے بالکل نمبر دو اس کے بعد پھر انڈیویجول کرتے وقت بالکل بالکل سر انڈیویجول کرتے وقت ہم نے پھر مطلب یہ جو بنیادی ہمارے چندے ہیں پہلے ہم بتا دیتے ہیں اس چیز کے ذریعے ہر کونے کو ہر مرد نشان کو ہم چیز ڈالتے ہیں ڈال کے پنسل سے ہم لکھے تھے پھر اس نقطے سے پھر اس مرد نشان تک جی پھر پیمائش کرتے ہیں ٹھیک ہے کتنا فاصلہ آتا ہے کتنا فاصلہ آتا ہے پھر اس پیمانے سے ہم اس کو کاٹتے ہیں سر یہ پن اور ادھر ہم نے سول کرنا ہے سر نیچے سے ابھی یہ دکھائیں گے سر ابھی ہم نے آپ کو سر پکڑا سر اور جنوب مغربی کو ہے یہ کمپاس ہے سر شمال جنوب جب تک یہ شمال جنوب پورا نہ ہونا سر ابھی یہ پٹی شمال جنوب ہے سر